अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दौरा सऊदी अरब में कहा है कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है। मुमकिन है अमरीका इन ममालिक के लीडर्स को एक जगह जमा कर ले। ट्रंप ने कहा कि कुछ ही रोज पहले उनकी इंतजामिया ने तारीखी जंगबंदी में कामयाबी हासिल की। इसके लिए उन्होंने तिजारत को बड़ी हद तक इस्तेमाल किया। सदर ट्रंप ने बताया कि उन्होंने दोनों ममालिक की क़यादत से कहा कि आए डील करें, कुछ तिजारत की जाए। दोनों ममालिक के पास बहुत ताकतवर, मजबूत और ज़हीन लीडर हैं। पाक भारत हालिया कशीदगी ख़त्म करवाने में ट्रंप के किरदार को पूरी दुनिया में तस्लीम किया जा रहा है। गुज़िश्ता साल अमरीकी सदारती इंतखाबात में डोनाल्ड ट्रंप की कामयाबी पर दुनिया भर के माहिरीन सियासत ने सख्त खदशात का इजहार किया कि उनकी कौम परस्ताना तिजारती खुद पसंदी की पॉलिसी दुनिया को बेअमनी की तरफ धकेल देगी। लेकिन अगर हम ट्रंप की खारजा पॉलिसी का जायजा लें तो एक मुनफरिद हकीकत सामने आती है। ट्रंप के कई इक़दामात ने दुनिया में जंगों की शिद्दत कम करने या अमन के दरवाजे खोलने में किरदार अदा किया है। अपने पहले दौर में भी ट्रंप ने अमेरिका की बराह रास्त जंगी मुदाखलत को कम करने पर जोर दिया। उन्होंने इराक, अफगानिस्तान और शाम से फौजी इनखला को अपनी तरजीह बनाया। उनका कहना था, हम दुनिया के पुलिस वाले नहीं बनेंगे। इस पॉलिसी के नतीजे में अमेरिका की अस्करी कार्रवाइयां जो सदर ओबामा और सदर बुश के अदवार में शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी, काफी हद तक महदूद हो गई। दूसरा पहलू यूक्रेन जंग से मुताल्लिक है। अगर ट्रंप ने रूस के हाथों जजीरा नुमा क्रीमिया के कब्जे को तस्लीम नहीं किया, लेकिन उन्होंने यूक्रेन को फौजी इमदाद फराहम करने में मोहतात रवैया जरूर अपनाया। नाक़दीन ने इसको रूस नवाजी कहा, लेकिन कुछ गैर जानिबदार तज्जियाकारों के मुताबिक यह रवैया मुकम्मल जंग से गुरेज की कोशिश थी। ताहम फ़लस्तीन और इसराइल के तनाज़े में ट्रंप की पॉलिसी बज़ाहिर मुतनाज़े थी, जैसे यरूशलेम को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करना और गज़ा जंग में इसराइल की हिमायत करना। ताहम ट्रंप कई बार इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को सीज़ फायर करने का भी कह चुके हैं। अब ट्रंप मशरिक़ वुस्ता का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने सऊदी अरब में शाम पर आयद पाबंदियां ख़त्म करने का ऐलान किया है। ईरान से नया मुआहिदा करने की ख्वाहिश जाहिर की है। अगरचे इन बयानात को इंतखाबी मुहिम का हिस्सा भी कहा जा सकता है, मगर इनमें अमन पसंदी का रुझान वाज़े है। ट्रंप की चीन के साथ तिजारती कशमकश में भी अक्सर तनकीद का निशाना बनती रही, मगर इस कशमकश में फौजी महाज की बजाय माशी महाज पर मुकाबला किया गया, जो कम नुकसानदेह तरीका गिरदाना जाता है। यकीनन ट्रंप के बाज़ बयानात इमिग्रेशन पॉलिसीज़ हों, दाखिली फैसलों में तनाज़ात भी सामने रहे, लेकिन बैनुल-अक़वामी सतह पर उनकी अमलियत पसंद मकबूलियत को कई मुमकिना जंगों से बचाने की कोशिश करार दिया गया। लिहाजा अगरचे ट्रंप एक रवायती अमन पसंद लीडर नहीं कहलाए जा सकते, मगर यह कहना गलत ना होगा कि उनके गैर रवायती फैसलों ने दुनिया में अमन के कुछ दरवाजे जरूर खोले हैं। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि अमरीकी सियासत में मकबूलियत पसंद नारों से कामयाबी हासिल करने वाला यह सियासतदान कि अपनी 3.5 साल की मयाद में दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में जारी कशीदगी और पेचीदा मसाइल के हल में बड़ी कामयाबियां हासिल कर पाएगा। इसी पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ हैं रजा रूमी, शहजाद चौधरी, जैगम खान और इफ्तिखार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। ट्रंप सिफारती पेचीदगियों और गहराइयों से नावाकिफ गैर रिवायती पॉपुलिस्ट अमरीकी सदर क्या दुनिया को पहले से ज्यादा पुरअमन बना पाएगा? जैगम साहब, अगर हम मजमूई तौर पर सूरत हाल को देखें, मशरिक़ वुस्ता के विजिट पर हैं और जिस तरीके की गुफ्तगू वो गुज़िश्ता रोज़ से कर रहे हैं, आपके ख्याल में जिस मकसद के साथ मौजूद हैं, किस हद तक की कामयाबियां हासिल कर पाएंगे? देखिए, मशरिक़ वुस्ता में तो वो अपने जो उनका एजेंडा है उसके लिए मौजूद हैं, जो ख़ास तौर पर माशी एजेंडा है, और उनका ज़्यादा फोकस माशी एजेंडे पर ही है। अब बहुत मुख्तलिफ़ तरह के सदर हैं ट्रंप साहब, बड़े इनोवेटिव हैं, शख्सियत भी बड़ी मुख्तलिफ है। अमेरिका की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको भी टेक ऑन कर रहे हैं, उसके भी ख़िलाफ़ हैं। लेकिन देखिए, अमेरिका अमेरिका है। अमेरिका के अंदर एक इस्टेब्लिशमेंट भी मौजूद है और मुस्तकिल मफादात भी मौजूद हैं, और उन मुस्तकिल मफादात के लिए अमेरिका बहुत कुछ कर सकता है, जो करता रहा है। अब ये किस तरह से मुख्तलिफ हैं? देखिए, ये इस वजह से मुख्तलिफ हैं कि वो अमेरिका फ़र्स्ट कहते हैं। अब इस अमेरिका फ़र्स्ट का एक नतीजा निकला है आइसोलेशनिज़म, कि सानू की। आप देखिए, जब पाकिस्तान और भारत का ये तनाज़ा शुरू हुआ, भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया, तो जेडी वैंस साहब ने क्या कहा? उन्होंने कहा सानू की, यही कहा ना जी? जी बिल्कुल। हमें क्या जहां होता है हो जाए, यही कहा उन्होंने जी। इसका मतलब था अमेरिका फर्स्ट, इसका मतलब था आइसोलेशनिज्म। लेकिन क्या अमेरिका उस पर रुक सका? नहीं। देखिए, अमेरिका फिर अमेरिका ही निकला ना। जब बात यहाँ पे पहुंची कि दुनिया के अमन को ख़तरा हुआ, साउथ एशिया रीजन के अमन को ख़तरा हुआ, न्यूक्लियर एक झगड़े का ख़तरा हुआ, तो फिर अमेरिका आ गया। अमेरिका ने अपना वज़न डाला
اور وہ باتیں آج ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں جو بھارت سے برداشت نہیں ہو رہی. درست. بھارت جو کافی آج کل ان کا لاڈلا ہے, بہت اہم ہے, لیکن کر رہے ہیں. تو اس کے باوجود آپ دوسری طرف دیکھیں, ملٹی لیٹرلزم کو جس طریقے سے ہٹ رہے ہیں, جس کی میں بات کر رہا ہوں, مثال کے طور پر نیٹو سے انہوں نے قدم پیچھے ہٹا لیا ہے. اب یہ بات امن کی طرف بھی لے جا سکتی ہے کہ نیٹو جس طریقے سے مختلف جگہوں پہ مداخلت کر سکتی تھی, لیکن اس کی وجہ سے جو ملٹی لیٹرل سیکیورٹی ارینجمنٹس ہیں, یعنی ملک مل کر جس طریقے سے تحفظ ریجنز کا کرتے تھے یا دنیا کا کرتے تھے, وہ بھی کمزور ہوگی. اور انہوں نے جو اپنی طرف سے بہت ساری کوششیں کی ہیں, اب آپ دیکھیے کیم il سنگ کے ساتھ انہوں نے ملاقات کر ڈالی نارتھ کوریا سے, کہ اس کو ڈی نیوکلرائز کرنے کی ان کی کوشش تھی, لیکن وہ کسی طرف کو نہیں پہنچی. ابراہم اکارڈز انہوں نے کیے, بہت مشہور بات ہے, یو اے ای کے ساتھ بحرین, سوڈان, موراکو, اس بار بھی حوالے اسرائیل کے ساتھ انہوں نے سعودی عرب کے ساتھ کروا رکھتے ہوئے, ابھی بھی حوالے دی. جی. لیکن کیا مڈل ایسٹ میں کیا امن آیا؟ کیا فلسطینیوں کو کچھ ملا؟ مڈل ایسٹ تو اس وقت جل رہا ہے. اور وہ زیغم صاحب, قطع کلامی کی معذرت, آپ نے جب یہ بات کی کہ معاشی ایجنڈے کے ساتھ آئیں تو معیشت تو پھر گرو پیس کے ساتھ ہی کرتی ہے. وہ ایران سے اس کے ساتھ ڈیل کی بات کر رہے ہیں, شام پر سینکشنز ہٹانے کی بات کر رہے ہیں. میں دیکھ رہی تھی وہ گفتگو میں بات کرتے ہوئے بھی کہتے ہیں غزہ میں فوڈ اور میڈیسنز کے لیے مزید ڈورز اوپن کرنے کی ضرورت ہے. سعودی عرب میں بیٹھ کے ابراہم اکارڈ کی بات کر رہے ہیں. یہ جو وہ لے رہے ہیں انیشیٹوز مڈل ایسٹ کو دیکھتے ہوئے, کیا پیس قائم کر پائیں گے؟ کس نظر سے وہ دیکھ رہے ہیں؟ صرف بزنس کے لیے مڈل ایسٹ کو ٹیپ کر رہے ہیں؟ دیکھیے, امریکہ کی ترقی کا, امریکہ کی معیشت کا ترقی پذیر ملکوں کے امن سے کوئی تعلق نہیں ہے. درست. اکثر اوقات وہاں امن نہ ہونے سے تعلق ہے. آپ تاریخ میں دیکھ لیں, حالیہ تاریخ میں دیکھ لیں, امریکہ نے آ کے ان علاقوں کا امن برباد کیا ہے. یہاں پہ بمباریاں کی ہیں, یہاں پہ انسرجنسیز گرائی ہیں, حکومتیں گرائی ہیں. ابھی آپ کے سامنے عراق سے لے کر عراق, لیبیا, شام, اس کے بعد ایران, افغانستان, ہر طرف. تو امریکہ کی معیشت پہ کیا اثر پڑا ہے؟ ٹھیک. تو میرا نہیں خیال کہ ان کو یہ والا مسئلہ ہے, کیونکہ ان کا اپنے وہ طور پر وہ اتنا محفوظ ہیں کہ ان کے امن کو تو خطرہ نہیں ہے. ٹھیک. تو لیکن اوور آل ان کی جو پالیسی کی ڈائریکشن ہے وہ اس طرف ہے کہ امریکہ جس طریقے سے ہر طرف جا کے ایک ٹریگر ہیپی انداز میں, کاؤ بائے کے انداز میں جا کے قتل عام کیا کرتا تھا, جھگڑے کیا کرتا تھا, جنگیں خود پھیلاتا تھا, اس میں فرق پڑنے کا امکان ضرور موجود ہے. ٹھیک ہو گیا. درست. رضا صاحب, امریکہ کے اکثر صدور بھرپور سیاسی یا خاندانی منظر رکھتے رہے ہیں, سفارتکاری ہو, عملیت پسندی ہو, آئیڈیلزم ہو, یا پھر جنگی پالیسیز رہی ہوں, مگر ہمیں ٹرمپ مختلف دکھتے ہیں. ان کی باڈی لینگویج ہے, ایکسپریشنز ہیں, ہینڈ شیکس ہیں, وہ جب بھی ورڈ سٹیج کے اوپر ہے وہ مختلف ہے ماضی کے صدور سے. یہ جو زیغم صاحب نے بات کی ہے کہ ان کو فرق نہیں پڑتا, امریکن اسٹیبلشمنٹ اور ٹرمپ دو مختلف زاویوں سے اس وقت چل رہے ہیں, یا یہ خالص کاروباری بندہ دنیا کو راس آئے گا؟ وہ بزنس کی اور پیس کی بات کر رہے ہیں. یہ وقتی ہے, صرف ٹرمپ کی اپروچ ہے, یا یہ کوئی چینج لائے گا ورلڈ سٹیج پہ؟ شکریہ عائشہ. دیکھیے, ابھی فی الحال تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی کی شخصیت جو ہے اور ان کا جو اپنا نظریہ ہے امریکہ کے رول کے بارے میں, امریکہ کے اندر بھی اور امریکہ سے باہر بھی عالمی سطح کے اوپر, یہ ابھی وہی کوشش کریں کہ اس پالیسی کو بدلا جائے. لیکن جیسے ابھی ذکر ہوا کہ یہ اتنا آسان کام نہیں ہوگا ان کے لیے, کیونکہ امریکی جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو اس کو یہاں پہ کہا جاتا ہے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس, یعنی کہ جو اس کے دفاعی انڈسٹریز ہیں اور جو اس کی کارپوریٹ انٹرسٹ ہیں, وہ ماضی میں کئی دہائیوں سے جو مختلف جنگیں ہیں اس میں نہ صرف وہ شرکت کرتے رہے بلکہ ان کا اہتمام کرتے رہے ہیں تاکہ اس سے ان کو منافع ملے. یہ دوسری جنگ عظیم کے بعد, بلکہ پہلی جنگ عظیم میں تو امریکہ شامل ہی نہیں تھا, بالکل آخر تک وہ اس کی پالیسی تھی کہ دور رہے اس سے, یورپ سے. لیکن پھر جب بعد میں انہوں نے دیکھا کہ جنگ میں تو بہت زیادہ مال جو ہے وہ سپلائی ہوتا ہے, منافع اس سے ملتا ہے, تو پھر یہ سمجھ آیا امریکی جو کارپوریٹ سیکٹر ہے اور امریکی جو اس وقت کی حکومت تھی, اور تب سے یہ پالیسی چلی آ رہی ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ امریکہ کے اندر بھی ایک, جسے کہنا چاہیے اس وقت جو اندرونی ان کا بحران ہے, اور سب سے بڑا بحران ہی معاشی بحران ہے, اسی کو جو ہے ملحوظ رکھتے ہوئے صدر ٹرمپ جو ہیں اور جو ان کے ووٹرز ہیں جن کی کنسرن سب سے بڑا معاشی ہے,
وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ امریکہ دنیا کو ایک فرق زاویے سے انگیج کرے اور بزنس اور تجارت کی بات کرے، جہاں پہ امریکی جو حکومت ہے، امریکی جو بزنسز ہیں، ان کو فائدہ پہنچے. خود بھی وہ ایک بزنس مین ہے، ظاہری بات ہے ان کا انٹرسٹ بھی یہاں پہ زیادہ ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ڈیلز کرنی بہتر ہے بجائے اس کے کہ آپ جنگیں کریں. تو ابھی تو لیکن جو انہوں نے تقریر کی وہ یقیناً ایک بہت بڑی جسے کہنا چاہیے ڈپارچر ہے، ایک بہت بڑی تبدیلی ہے امریکہ کے عالمی جو اس کی سٹینڈنگ بھی ہے، جو اس کا جس نظریے سے وہ دیکھتا ہے دنیا کو. مثلا انہوں نے یہ کہا، آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے جو ڈیموکریٹک پریزیڈنٹس رہے ہیں وہ ہر وقت یہ بات کہتے ہیں جی ہم امریکی ویلیوز اور جمہوریت اور یہ اور وہ ہم اس کو ایکسپورٹ کریں گے. یہ وار آن ٹیرر کے درمیان بھی جو افغانستان، عراق، لیبیا، شام، ہر جگہ انہوں نے یہی ڈھنڈورا کیا کہ جی ہم ان کو آزاد کروائیں گے، ان میں جمہوریت لائیں گے اور وغیرہ وغیرہ. لیکن وہ سارا ناکام ہوا. فائدہ اس کا صرف ایک ہی جو دفاعی انڈسٹری ہے اس کو ہوا کہ جنہوں نے خوب اسلحہ، جہاز اور بم جو ہے وہ بیچے جن کو استعمال کیا گیا. لیکن اب یہ کچھ اس میں تبدیلی لا رہے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ سعودی عربیہ بھی ایک تاریخی لیول کی سرمایہ کاری کرنا چاہ رہا ہے امریکہ میں. قطر نے خود ایک جہاز دے دیا ہے جو صدر کے ذاتی استعمال میں ہوتا ہے، ایئر فورس ون. اور صدر نے بہت خوش ہو کر اس کو قبول کر لیا، جبکہ امریکہ میں تنقید بھی ہو رہی ہے اس بات پر، ایسا تحفہ قبول کرنے تنقید ہو رہی ہے. وہ کہہ رہے کوئی مفت تحفے نہیں دیتا. لیکن بہرحال وہ یہ اس طرح کے الائنسز وہ بلڈ کر رہے ہیں جس سے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ سرمایہ کاری ہو، اور میرے خیال سے کہ اس کو ایک بہت بڑے پبلک کے حصے کی تائید بھی ہے. ٹھیک ہے. اور کل ان کی تقریر کو بہت سراہا بھی گیا ہے. وہ لوگ جو تنقید بھی کرتے رہے ٹرمپ پر متواتر، امریکہ کے اندر، امریکہ سے باہر، انہوں نے بھی اس کو سراہا ہے کہ یہ ایک بہت اہم موڑ تھا اور بہت اس کی ضرورت تھی کہ امریکہ اپنی پالیسی بدلے، خصوصاً مشرق وسطیٰ میں جہاں پہ اس کا رول بہت زیادہ تخریبی رہا ہے، تعمیری نہیں رہا. اور اب دعا یہ کرنی چاہیے کہ اس پر وہ قائم رہیں اور یہ کہ بعد میں کوئی یو ٹرن وغیرہ نہ لے، کیونکہ یو ٹرنز آپ کو پتہ ہے اس کے بھی وہ ماہر ہیں ٹرمپ صاحب، اور ان کے جو ان کی ٹائپ کے لیڈرز ہوتے ہیں وہ فوری طور پہ اپنی پالیسی بھی بدل لیتے ہیں. جی عائشہ. شہزاد صاحب، جیسے اوپر بات ہوئی بزنس کو لے کر، اور پھر بات بزنس جو ہے وہ پیس سے تو کہیں نہ کہیں جڑتا ہے، اور دنیا میں اس بات کی اہمیت ہے کہ اکنامک کنڈیشنز کیا ہیں، اسی کی بیس پر ہر طرح کی سیاسی، سفارتی یا آپ کی عسکری بھی پالیسیز وہ بنتی ہیں. مگر جو رضا نے بات ابھی یہاں پہ کی ہے کہ وہ اپنے، اگر میں کہوں کہ کیا امریکہ کے لیے بزنس اکٹھا کرنے نکلے ہیں، مگر جو مڈل ایسٹ کو لے کر وہ پیس کی بات کر رہے ہیں، ملکوں کی اسٹریٹجیز یا ان کی پالیسیز کے اوپر بات کر رہے ہیں اور ان کو راستے دکھا رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کیا امریکہ کی پالیسی بدلنے کو ہے؟ یہ ٹرمپ کی وقتی، یا وہ ایک غیر روایتی سیاستدان ہے تو ان کو نظر آ رہا ہے کہ اس طریقے سے بہتر بزنس اکٹھا کر پائیں گے؟ یہ صرف امریکہ کے لیے بزنس اکٹھا کرنا ہے یا واقعی دنیا کو پیس دینے کی بات ہے ان کی؟ عائشہ دیکھیں، استحکام صرف دو چیزوں میں آتا ہے، کسی بھی چیز میں ہو استحکام دو چیزوں سے آتا ہے. ایک رول بیسڈ آرڈر یا رولز آف دا گیم جس کو سب مانتے ہوں، اور دوسرا پریڈکٹیبلٹی، کہ کوئی غیر متوقع چیز نہ ہو. یعنی رولز کو ماننا اور کسی غیر متوقع چیز کو دور رکھنا، یہ دو چیزوں سے استحکام آتا ہے. اب جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کی پرسنالٹی اور شخصیت میں ہی، بلکہ ان کو کہا جاتا ہے اور ان کو کہا گیا ہے کہ وہ ڈسرپٹر ان چیف ہیں، یعنی ہر چیز کو ختم کرنے والے ہیں. اس لیے آپ نے دیکھا نہ یو این او کی بات ہے نہ WTO کی بات ہے. جو ٹرمپ کہتے ہیں انہوں نے وہ دونوں اختیارات یو این او کے اور WTO کے، ورلڈ ٹریڈ آرڈر کے، اپنے ہاتھ میں لیے. وہ طے کر رہے ہیں کہ ٹیرفز کیا ہوں گے، ٹریڈ کیا ہوگی، یہ ہوگا. وہ WTO پیچھے رہ گیا سارے کا سارا. یو این او معاملات ابھی جنگیں چل رہی ہیں، یو این او پیچھے رہ گیا. نہ وہ یوکرین پہ بولتے ہیں، نہ وہ پاکستان پہ بولے، انڈیا پاکستان پہ، اور نہ ہی وہ مڈل ایسٹ کے اوپر خاص بات کر رہے ہیں، سوائے غزہ کے اوپر ان کے سیکرٹری جنرل انہوں نے کوئی تھوڑی بہت بات کی. تو اس لیے ایک ایسا آدمی جو غیر روایتی ہے اور غیر متوقع چیزیں کرتا ہے، اس سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے. پہلی بات، وہ پہلے چیزوں کو توڑتے ہیں اور اس کے بعد جوڑتے ہیں، اور جب جوڑتے ہیں تو اپنی مرضی کا جوڑتے ہیں. اور یہ کیسے چل جاتا ہے، یہ سب کچھ کیسے چل رہا ہے؟ وہ اس لیے چل جاتا ہے کہ جو اس کے پیچھے جو قوت ہے وہ اتنی مضبوط ہے کہ لوگ اس کی بات کو انکار نہیں کر سکتے. یعنی چین جس کے اوپر 175% ٹیرف لگایا اس نے، وہ اس ویکینڈ پہ اس کے ساتھ بیٹھا، امریکہ کے ساتھ بیٹھے اپنے معاملات کو رفع دفع کر رہا تھا. اچھا، پھر یہ بھی دیکھیے کہ ایک ایسی معیشت جو کہ دنیا کی سب سے بڑی معیشت، $30 کھرب کی معیشت، اور اس سے اگلا کون ہے؟ چائنا.
कितनी दूर है? 20 खरब डॉलर। और उससे तीसरा कौन है? जापान, 5 खरब डॉलर। तो ये फर्क है 30 खरब, 20 खरब और 5 खरब। ये है गैप जो एग्जिस्ट करता है, जो कि उसको इतनी कुव्वत देता है। मिलिट्री कुव्वत उसके अलावा है। मिसाल के तौर पे अगर आज भारत को F-35 चाहिए हम, तो वो उसके पास है, वो दे सकता है। उसको चाइना तो अपना J-35 नहीं देगा, लेकिन वो F-35। तो इस किस्म की जो चीजें हैं, ये उसकी कुव्वत बनती हैं, जिससे लोग उसकी बात मानने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो वो ट्रेड को भी जब कर रहा है तो अपनी मर्जी से कर रहा है। अब आपका अगला सवाल कि क्या ये कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। मेरा अपना ख्याल ये है कि कर पाएगा, और उसकी वजह ये है बड़ी वाज़ेह तौर पे, यूक्रेन और रूस की जंग तकरीबन बातचीत और हल होने के करीब जा रही है। उसने ऑलरेडी कह दिया है, रूस को कह दिया है कि मैं तुम्हारी मर्जी के मुताबिक मामलात किसी तरीके से चला लूंगा। कुछ उसको हल्का सा फुल्का मिलेगा, कुछ उसको जो चाहता है मिल जाएगा, और ट्रंप का झंडा गड़ जाएगा यूक्रेन और रूस की जंग रुकवाने में। इंडिया पाकिस्तान के साथ जो अभी जंग बंदी हुई, सीज फायर हुई, उसके अंदर ट्रंप नंबर 1, आज वो उसका बिल्कुल मुकम्मल तौर पे, ये एक और जंग थी, न्यूक्लियर जंग। वो कहता है मैंने 10 करोड़ लोगों की मौत को रोका है। वो इस वक्त बात कर रहा है और हर दुनिया के प्लेटफॉर्म से बात कर रहा है। बिल्कुल। और तीसरा क्या है? मिडिल ईस्ट, जहां पे वो इस वक्त बैठा हुआ है। वो अगर इन 2, 3, 4 बड़े प्लेयर्स मिडिल ईस्ट के जो हैं, इनके साथ अपनी बातचीत के अंदर कुछ ऐसा रास्ता बना लेता है जहां इसराइल और वो मिलके को एग्जिस्ट कर सकते हैं। मैंने बेब्राम अकॉर्ड्स की बात नहीं कर रहा, लेकिन हो सकता है वहां तक बात चली जाए। लेकिन अगर को एग्जिस्ट कर लें, फलस्तीन का कोई रास्ता निकल आए, ये जंग बंदी हो जाए, तो इमेजिन कीजिए कि एक आदमी जिसने पहले साल 1.5 साल के अंदर 3 बड़ी जंगें, एक न्यूक्लियर जंग और इस तरह की जंग, मुझे लगता है वो अपनी लेगेसी के लिए कर रहा है। अमेरिका की मईशत को कोई छोड़ता नहीं है, उस मार्केट को कोई छोड़ता नहीं। लोग भागे चले जाते हैं कि इस मार्केट को, 30 खरब डॉलर की मार्केट को हमने लूज नहीं करना। चीन भी चला जाता है वहां पे, बावजूद उन तमाम दुश्मनियों के। तो जब मैं इस चीज को कहता हूं, देखता हूं, तो आप कह रही हैं कि हम वो अपने क्या माशी ताकत के लिए, कुव्वत के लिए कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि उसने बहुत क्लेवरली अपने लोगों के लिए कुछ हल्का फुल्का तो यस को फायदा हासिल करने की कोशिश की है। गो कि उसका नेगेटिव और उल्टा असर उनकी मईशत पे पड़ेगा, और ये ज्यादा तय करेगा कि उसकी अपनी इंटरनल मईशत किस किस्म का रंग लेती है इन तमाम चीजों के बाद। जो तो फायदा हुआ और कुछ वहां पे भी बहुत लोगों को फायदा पहुंचा, और उसके बाद फिर ये इंटरनेशनली इस किस्म का उसका कोई रोल आ जाता है सामने कि उसने 3 जंगें रुकवा दी दुनिया के अंदर। ये नोबेल पीस प्राइज का कैंडिडेट होगा आपका 1-2 साल के अंदर, अगर ये काम कर जाता है। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि ये गेम है और ये खेले जा रहे हैं। इफ्तिखार साहब, क्या वाकई अमरीकी सदर पीस मेकर का बनने का गेम खेल रहे हैं? वो बड़ी बड़ी बातें तो कर रहे हैं, जैसे अभी शहजाद साहब ने हवाला भी दिया है, यहाँ की बात करें, मिडिल ईस्ट की बात करें, फिर अपने आप को हाईलाइट भी कर रहे हैं। ये जो वो कर रहे हैं, ये सिर्फ फॉर बिजनेस टर्म्स तो नहीं है, बिगर देन दैट वो कुछ चाह रहे हैं। साफ जाहिर है कि जो वो कह रहे हैं वो हो रहा है। या तो ये कहें कि उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान पाकिस्तान जंग ना लड़ो और जंग जारी रही हो। वो कह नहीं रहे, वो कह रहे मैं जबरदस्ती भी करवा रहा हूं। नहीं, जबरदस्ती तो खैर आप जैसे लोग लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आपको पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा होती है। मैंने तो वो बात करनी जो मुझे नज़र आ रही है। मतलब अगर उसके कहने पर जंग रुक गई है तो उसकी कामयाबी है, बिल्कुल। वरना आज जब आप शायद यहाँ पे ना बैठी होती, मैं भी यहाँ पे ना बैठा होता, ये कैमरामैन भी यहाँ पे ना बैठा होता, पता नहीं शहर का हाल क्या होता। और देखें, हकीकत तो है, और बहुत बड़ा ये उसका कदम है। आप इसको छोटा कदम ले रहे हैं। इस खिते के अंदर रहने वाले 1.5-2 अरब लोगों के बारे में उसने एक फैसला किया, और उस फैसले पे अभी तक तो अमल दरामद हो रहा है वाइल वी आर टॉकिंग। तो मैं समझता हूँ सारी बातें छोड़ें उसको। वो जो जहाज मिल गया तोहफे में, वो उतरा और बहुत प्यार से मिल रहे हैं, और वो सऊदी अरब ने कहा कि मैं इतने खरबों का कारोबार उधर करूंगा, और चाइना के साथ पहले टैरिफ की धमकी दी, अब वो टैरिफ भी कम करने को तैयार है। ठीक, सारी बातें हैं। हकीकतन तो यही हुआ ना कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग नहीं हुई। बिल्कुल दुरुस्त। सर, मिडिल ईस्ट में मौजूद है, मिडिल ईस्ट में भी जंग, मिडिल ईस्ट की भी जंग रुक गई। अभी हमारे एक दोस्त बता रहे थे कि जो एक जंग रूस ने अपने गले में डाली हुई है, वो भी अपना कम होती जा रही है। तो कुछ ना करें। तो यही चंद एक 3-4 बातों पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं, तो अमली तौर पे हो रहे हैं ना। ये वो तो नहीं है ना कि जो डेमोक्रेट ने किया था, हम आपको वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन दिखाते हैं, आइए एक मुल्क में जमहूरियत ख़त्म हो रही है, उस जमहूरियत में बहाल करते हैं, उस मुल्क की तबाही कर दी, उस मुल्क को फना कर दिया, उस मुल्क को गर्क कर दिया। वो हकीकत है या नहीं है? या ये हकीकत है कि 1.25 अरब के रहने वाले का जो मुल्क है, वो एक बहुत बड़ी जंग के दहाने पर पहुंच के रुक गया। क्या होता है ये बाद में देखा जाएगा। रुक गया है। हो सकती थी जंग,
जैसे वहाँ पे जंगें हुई, इराक में हुई, सीरिया में हुई, हर जगह पे जंग हुई, तो क्या हमने उनका बिगाड़ लिया जी अमेरिका का? किसने अमेरिका की पॉलिसियों को चैलेंज कर दिया? अमेरिका का ये सदर एक नया रोल अपने लिए इवॉल्व कर रहा है, ये मैं एग्री करता हूँ साहब के पॉइंट ऑफ व्यू से। मुमकिन है वो दुनिया का सबसे अच्छा इंसान अपने आप को साबित करना चाहता फॉर हो। नोबेल पीस प्राइज। नो यस, क्यों नहीं, अगर वो अमन So you are agreeing with the question कि दुनिया को पहले से ज्यादा पुरअमन बनाएगा सदर ट्रंप? बिल्कुल, मुझे तो ये लगता है। देखें, उसका एक चीज़ है जिससे मैं इत्तेफाक नहीं करूंगा, और वो होगी इजराइल वाली, क्योंकि वो कोशिश करेगा कि ऐसा ये अमन ला के तो फिर सबसे क्या कहेगा, देखो कितना मैं अच्छा आदमी हूँ, तो चलो फिर हम इसको भी मान लेते हैं। उनकी वहां उठाई गई बात पे मोहम्मद बिन सलमान साहब ने आज कहा, जब उन्होंने बात की कि फलस्तीन मसले का मुकम्मल और जामे हल दरकार है। बिल्कुल हाँ, बिल्कुल हमें ये है कि टू नेशन थ्योरी जो हमारा कमिटमेंट है, जो हमारा मकसद है, हम चाहते हैं कि वहाँ पे टू नेशन थ्योरी मान ली जाए, और तो फिर अगर वो उसको तस्लीम कर लिया जाए तो दुनिया कितनी पुरसुकून हो सकती है। लेकिन एक बात देखिए, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट हुई, आज की डिबेट शुरू हुई दिफाई इंडस्ट्री से। ठीक है, दिफाई इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचेगा, लेकिन ये भी तो देखें ना कि वो जो बेरोजगारी वहाँ पे पैदा हो रही है अमेरिका में, जो उनको नुकसान हो रहा है, उनकी जो प्राइसेस बढ़ रही हैं, उनके खाने की प्राइसेस बढ़ रही हैं, उनकी चीज़ों की प्राइसेस बढ़ रही हैं, तो चाइना से जो चीज़ें सारी आ रही हैं, वो चाहता है कि वो वहाँ पे बनाने की कोशिश करे, उधर तवज्जो दे, तो उस तवज्जो में फ़ायदा वहाँ के अवाम का है ही नहीं है। क्योंकि दिफाई चीज़ें बनाने वालों का तो फ़ायदा चंद खानदानों, चंद जो कम पड़ गया। लेकिन ये बड़ा अहम सवाल है कि जो उसके पीछे एस्टैब्लिशमेंट है पूरी, जो स्पून कर रही है जंगों की बुनियाद पर, तो वो क्या चाहेंगे? एस्टैब्लिशमेंट सारी की सारी ये चाहती है कि दुनिया तबाह हो जाए। सर, मैंने कहा बनाने वालों की बात की है। चलें जी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मिडिल ईस्ट, और वहां पर अमेरिकी सदर ट्रंप जिस तरीके की एक्टिविटी और पीस की बात कर रहे हैं, अब बात करेंगे अपने ही खित्ते की, और अब तक जो उन्होंने जो कुछ किया वो उन्हीं के दोस्त को भी मुश्किल में डाल रहा है। पैनल के लिए सवाल रखेंगे, सीज फायर का क्रेडिट, तिजारत की धमकी देकर जंग रुकवाई, कश्मीर पर मुज़ाकरात करवाने के लिए तैयार, ट्रंप का बड़पोलापन या फिर सिफारती गहराई? ट्रंप अपने सच्चे दोस्त मोदी की सियासी मुश्किलात में इजाफा क्यों कर रहे हैं? रजा रूमी साहब, इस खित्ते की एक तारीख है, बड़े बड़े सुदूर भी गुजरे, जंगें भी हुई, मगर ये जो मामलात हैं कभी हल ना हो सके, खास तौर पर जब हम कश्मीर की बात करते हैं, और वो एक फ्लैश पॉइंट है जिसके बायस तमाम तनाज़ात खड़े होते हैं। सदर ट्रंप ने जो किया पिछले 4 दिन में, वो बार बार याद दहानी भी कराते रहे हैं। पाकिस्तान भारत के मामले की वो जब कहीं बात कर रहे हैं वो याद दहानी भी कराते हैं, और भारत में इस पर बहुत सख्त तनकीद मोदी पर भी हो रही है, और वो उसको अपना ट्रू फ्रेंड बोलते हैं। तो क्या वो इस पूरी सूरत हाल में अपने ही दोस्त के लिए मुश्किल कर रहे हैं या फिर कोई आसानी कर रहे हैं? आयशा, पहली तो ये बात है कि मोदी जी जो भी समझें वो, और जिस तरह से वो अपने जो है मुल्क को और उसके अवाम को दिखाते हैं कि जी ट्रंप उनका बड़ा गहरा दोस्त है, और दीगर मगरबी लीडर्स हैं या गल्फ के लीडर्स हैं वो उनके दोस्त हैं। देखिए, कोई आलमी बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में कोई दोस्त नहीं होता। मफादात जब मिलते हैं आपस में तो दोस्ती हो जाती है, जब मफादात नहीं होते यकजा तो फिर वो दोस्ती टूट जाती है। यही साबित हुआ कि जिस तरीके से सदर ट्रंप अभी 4 बार ये कह चुके हैं, 3 बातें उन्होंने कही हैं। पहली बात तो उन्होंने ये कही है कि हमने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान सीज फायर करवाया, बीच में पड़े, 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, 4 बार कह दिया है। कल भी उन्होंने इस बात को दोहराया। हिंदुस्तान उसको बार बार जो है वो झुटलाने की कोशिश कर रहा है, और उनकी जो आप देख लीजिए उनके सरकारी तर्जुमान जो हैं या उनके जो मीडिया है, अखबारात है, वो कोशिश करें कि किसी तरह से इस चीज़ को नलीफाई करें और कहें कि ऐसा नहीं हुआ। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि भाई ये जंग के दहाने पर आ गया था और करोड़ों जिंदगियां दाव पे लगी हुई थी, और कोई शक नहीं है इस बात पर, दोनों ममालिक के पास जौहरी हथियार हैं, तो हम इस लेवल की डिस्ट्रक्शन नहीं चाहते। और तीसरी बात उन्होंने फिर कल कही कि भाई ये बातचीत करें, आपस में मिलें, और हिंदुस्तान का भी मौक़िफ़ वहीं से आया, कोई उन्होंने बातचीत के ऊपर नहीं कोई जिक्र किया, और वो बल्कि जो उनके तबसरा निगार हैं उधर जो सिक्योरिटी अमूर को देखते हैं, वो कहते हैं जी कौन से मुज़ाकरात, हम तो दहशत गर्दी के ऊपर से बात करेंगे, किसी और पे कोई बात नहीं हो सकती, और बात तो होगी नहीं। तो बहरहाल ये 3 चीज़ें उन्होंने कही, और अपनी, और क्यों कहा, इसलिए कहा कि अमेरिका जो है और मगरबी ममालिक जो हैं बिलअमूम
وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس خطے میں جوہری ہتھیاروں کی موجودگی کی وجہ سے پوری دنیا کی سیکیورٹی کو خطرہ ہے، اس لیے کوئی نہ کوئی طریقہ نکلنا چاہیے کہ یہ آپس میں بات کر کر معاملات کو ٹھنڈا کریں۔ اور کشمیر کا بھی ذکر ہوا، اور دیکھیے یہ بہت بڑی ایک وکٹری ہوئی ہے، آئی ایم شور کہ اس کا ذکر پہلے بھی ہو چکا ہے اسی پلیٹ فارم پہ، کہ ہندوستان کی بہت کوشش تھی شملہ اگریمنٹ سے لے کر ابھی 2019 تک کہ کشمیر ایک بائی لیٹرل ایشو رہے، اور ان 2019 میں مودی جی نے وہ اپنی طرف سے قصہ ہی ختم کر دیا اور کشمیر کو ضم کر دیا۔ لیکن اب نہ صرف امریکہ کا صدر بلکہ تمام عالمی میڈیا، ہر ملک جو ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ یہ تو ایک مسئلہ ہے اور اس مسئلے کو سلجھانا پڑے گا، اور اس مسئلے کو سلجھانے کے لیے جنگ نہیں بلکہ مذاکرات اور نیگوسیشن ضروری ہے۔ چنانچہ یہ بات جو ہے انڈیا کو نہیں پسند آ رہی، اور ٹرمپ جو ہے ان کی یہی خواہش ہوگی، اب پتہ نہیں ہندوستان کس حد تک اس بات کو تسلیم کرتا ہے یا نہیں، لیکن ان کی یہ خواہش ہوگی، اور غالباً میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ماضی کا بھی دیکھیں ٹریک ریکارڈ تو کچھ بیک چینل ڈپلومیسی کا آغاز ہوگا آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں، کیونکہ دیکھیے اگر وہ نہیں ہوتا تو پھر ایک بار دوبارہ سے یہاں پر جو ہے وہ ہم جا سکتے ہیں کانفلکٹ کی طرف اور جنگ کی طرف، اور وہ بالکل نہ ہمارے مفاد میں، نہ ہندوستان کے مفاد میں، نہ دنیا کے انٹرسٹ میں۔ جی درست ہو گیا۔ شہزاد صاحب آپ سے سوال تھوڑا سا مختلف زاویے سے رکھوں گی، بہت سے عالمی ماہرین اس پوری صورتحال کے اندر جس طریقے سے امریکہ نے ڈیل کیا ہے اس پہ جو رائے آ رہی ہے اس پر میرا سوال ہے کہ پاکستان بھارت ایشو کو چائنا سینٹرک ہو کر ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈیل کیا ہے، چین پر ٹیرف کم ہوا تو بھارت کے ساتھ ایک سخت اور ایک جیسے بالکل برابری کے اس پہ ٹریٹ کر رہا ہے جو کہ بھارت کو کبھی پسند نہیں آ رہا، اور چین کے ساتھ سخت چل رہے تھے تو بھارت کے ساتھ ایک نرم رویہ۔ کیا چائنا سینٹرک اپروچ ہی حصہ ہے ٹرمپ کی اس پالیسی کا جس میں چین کو روکنا ایک گرینڈ سکیم ہے؟ تو کہا جا سکتا ہے کہ ٹرمپ زیادہ سفارتی گہرائی سے اس معاملے کو ڈیل کر رہے ہیں؟ دیکھیے یہ تو ان کا جسے کہتے ہیں نا کہ الٹیمیٹ آبجیکٹو وہ تو ہے کہ چین کی جو پروگرس ہے، جو ان کی ترقی ہے، اس کو کسی طریقے سے سلو کیا جائے۔ روک تو نہیں سکتے اس کو، لیکن کتنا ہم سلو کتنا کر سکتے ہیں۔ دوسری بات، جو ڈالر کا گلوبل لیول کے اوپر جو دنیا کی معیشت کے اندر جتنا ہولڈ ہے امریکی ڈالر کا، وہ اس قسم کا ہولڈ ہے کہ دنیا مکمل طور پر اس ڈالر کے نظام کے اندر بنی ہوئی ہے، جس کے اندر چین بھی شامل ہے، روس بھی شامل ہے۔ یہ تمام گو کے کوششیں یہ لوگ کرتے ہیں، کرپٹو بھی آ گیا، یہ باقی کرنسیز بھی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ان کا کوئی نظام نہیں ہے سچ۔ تو اس لیے فار دا فورسیبل فیوچر جسے کہتے ہیں، آنے والے مستقبل جو نظر آ رہا ہے اس کے اندر تو ڈالر ہی ہے۔ جب تک ڈالر سپریم ہے، امریکی معیشت سپریم ہے، تو یہ تو ایک چیز طے ہو گئی، اور اس کے اندر پھر وہ نہیں چاہتے کہ چین اس لیول تک پہنچ جائے جہاں پر وہ کوئی اپنے قوانین خود بنا کے یا دنیا کے قوانین کو رول کرے اور کہے کہ وہی ایک طاقت ہے جس کو کہ پریمیسی یا اس کو سب سے بڑی امپورٹنس ہونی چاہیے۔ لیکن آپ کا سوال اگر آپ اجازت دیں میں اس کے اوپر کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات دیکھیے، جو مشکلات ہیں نا یہ مودی کے لیے، یہ ٹرمپ نے نہیں اضافہ کیا، یہ مودی کی سیاسی مشکلات میں پاکستان نے اضافہ کیا۔ تو اس کو سب سے پہلے تو اپنے گھر کے قریب دیکھنا چاہیے کہ کہاں سے مشکل آئی ہے اس کے لیے۔ یہ پہلا مسئلہ ہے جو اس کے پاس آیا۔ دوسرا، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے آج یا کل، میرے خیال میں کل، امریکہ کے اندر ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے، اور لوگ کہتے ہیں کہ انٹیلیجنس بریف تھی اس کے ہاتھ میں جس سے وہ بول پڑا، کیوں کہتے ہیں کہ وہ دیکھتے نہیں ہیں ویسے بول پڑتے ہیں جو سامنے لکھا ہوا ہوتا ہے، اور یہ نہیں ریلائز کرتے کہ اچھا مجھے یہ لفظ یہی کہنے ہیں یا کچھ اور۔ انہوں نے کہا پاکستان واز انویورنگلی اسٹرانگ، یہ جملے سے شروع کیا، پاکستان واز انویورنگلی، یعنی بالکل غیر متزلزل اس کے اندر قوت تھی پاکستان نے دکھائی۔ تو اگر ایک امریکہ کا صدر پاکستان کے بارے میں یا کسی ملک کا انٹیلیجنس چیف یہ باتیں کر رہا ہے آپ کے بارے میں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ماننا پڑتا ہے، چاہے وہ بھارت ہو چاہے کوئی اور ہو، کہ ایک ایسی قوت اس کے پڑوس میں ہے جس کو کہ لائٹ نہیں لیا جا سکتا۔ تو میرا نہیں خیال کہ وہ اس کو بھارت کو امریکہ اتنا دبائے گا جتنا پاکستان کی جو پرفارمنس ہے، جو حقیقت ہے، وہ دبائے گی۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ کیا امریکہ پہ اس کے باوجود کچھ وہاں پہ لیوریج رکھتا ہے۔ میں نے آپ سے کہا اتنی بڑی دنیا کی معیشت، پھر اس کے بعد بھارت کی کمزوریاں دیکھیے اس وقت جو کھل کے سامنے آئی، وہ کہاں سے پوری کرے گا؟ ملٹری کی بات کر رہا ہوں، ایئر فورس کی بات کر رہا ہوں، فوج کو تو سامنے لے کے ہی نہیں آئے، تو اس ایئر فورس رہ گئی۔ باقی اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ تو چلیں ہم لوکلی پروڈیوس کر سکتے ہیں، جو یہ سائبر اور اس قسم کی جو چیزیں ہیں، اس کو کیا چاہیے؟ اس کو ہارڈ ویئر چاہیے، بہت سخت اس کے اندر کمیاں ہیں۔ اس نے تو چین کے ساتھ لڑنا ہے۔
تو پاکستان اور چین کے معاملات جب آپس میں ملائیں گے، ان کو آپس میں جوڑیں گے، پاکستان اور بھارت کو کہیں گے کہ اچھا دوست بن جاؤ، اچھے بن جاؤ، تو پھر وہ فریڈم مل جائے گا بھارت کو چین کے خلاف اکیلے کھڑے ہونے کا، اور امریکہ کو موقع مل جائے گا کہ بھارت کو اس طریقے سے لیس کیا جائے کہ وہ چین کے خلاف کھڑا ہو سکے۔ پھر تو سیاسی آسانی کی ہے، بھارت کی آسانی کی ہے پھر آپ کی گفتگو۔ یس، نہ صرف بچایا اب بلکہ آسانی بھی کی، اور پاکستان کو بھی تھوڑا بہت کچھ مل جائے گا ساتھ ہی ساتھ۔ درست، یعنی آپ کی شاباش تو ہو ہی رہی ہے، واہ واہ بھی ہو رہی ہے، ساتھ ہی ساتھ کچھ تھوڑا بہت اور اگر آپ کو چاہیے، آپ کے F-16 اڑتے رہیں گے، پریشانی نہیں ہوگی۔ کہنے کا مطلب ہے اسی لیے پاکستان کو جو اپنے ٹارگٹ ہیں جو حاصل کرنے ہیں، وہ بڑے کلیئرٹی کے ساتھ اپنی پوری سفارتی جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک نئی اس کے جدوجہد کے ساتھ ان کو پرسو کرنا پڑے گا، تاکہ ہم بھی کچھ حصہ لے لیں اس ساری چیز کے اندر، جب صرف دوسروں کے کام نہ آتے رہیں ہم لوگ۔ تو یہ مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ چیزیں زیادہ افیکٹو ہوں گی بجائے ٹرمپ۔ اور ٹرمپ صاحب کے پاس امریکہ کی طاقت ہے، وہ خود بھی طاقتور ہے، تو ان کے لیے بھارت کو چپ کرانا یا کہنا کہ ایسے کر لو، اور بھارت ایسا بھارت جو اس وقت کمزور ہو کے بیٹھا ہوا ہے، یہ یاد رکھیں۔ اور جو کہ سیز فائر کا بھی مطالبہ خود کر رہے تھے افتخار صاحب، سیز فائر کی ٹویٹ، پھر تجارت کے بدلے سیز فائر کروانے کا اعتراف، اور پھر ایک میز پر کہ ڈنر پہ ان کو بٹھا دیا جائے۔ تو مودی کی 11 سالہ سیاست کا جو غرور تھا وہ تو صدر ٹرمپ نے نیچے ڈال دیا ہے، اور پورے بھارت سے آوازیں آ رہی ہیں کہ مودی نے سندور کا سودا کر دیا ہے۔ کیا جان بوجھ کر کیا ہے ٹرمپ نے، یا سفارتی سادگی کہا جائے، سیاسی فائدہ دیا ہے، بھارت کو کسی طرح کا فائدہ ہے، یا مودی کی سیاست کو نقصان؟ یہ تو پاکستان کے اس رویے کی وجہ سے ہوا ہے نا، جو فجر کی نماز سے شروع کیا۔ اگر فجر کی نماز پر ہم کہہ دیتے میں کیا کروں، کیا میں ان سے لڑ لوں، کیا میں ان کو روک لوں، اگر ہمارا جواب یہ ہوتا تو پھر یہ سب کچھ نہ ہوتا جو ہو رہا ہے۔ ہم نے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم نے بطور قوم کیا کرنا ہے، اور جب ہم نے کیا فیصلہ تو فیصلہ جس کے خلاف کر رہے تھے اس کو اس کی طاقت کا زوم جو تھا وہ اس کو سمجھ آ گئی کہ وہ جھوٹ میں ہے۔ جب دنیا نے دیکھا کہ ایک طاقتور ملک اب گھٹنوں کے اوپر آ گیا ہے اور یہ پورا خطہ ایک ایسی جنگ کی طرف جا رہا ہے جو ان کے کہنے پہ نہیں رکے گی، تو پھر یہ ٹرمپ ورم پائے۔ یہ ٹرمپ کا بیان پہلے تو نہیں آیا نا، یہ تو فجر کی نماز کے بعد کے حملے جو 4 گھنٹے کے اس کے بعد آیا نا۔ ہم اس حقیقت کو کیوں نہیں مانتے؟ ہم یہ کریڈٹ اپنے فوج پاکستان کو کیوں نہیں دیتے؟ ہم یہ کریڈٹ اپنی قوم کو کیوں نہیں دیتے؟ ہم اس کا کریڈٹ کیوں نہیں دیتے کہ ہم کم کھاتے رہے، ہمارا برا حال ہو گیا اقتصادی طور پہ، لیکن ہمارے پاس اسلحہ ایسا تیار تھا کہ ہم اپنے دشمن کا مقابلہ کر سکتے تھے؟ اور ہم اس کا کریڈٹ اپنی اس قائدانہ صلاحیتوں کو کیوں نہیں دیتے جنہوں نے یہ کہا کہ ہم گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹم بم بنائیں گے؟ کہا یا نہیں کہا؟ اس وقت تو کوئی ٹرمپ نہیں تھا، اس وقت تو کوئی ہماری مدد نہیں کر رہا تھا، ہم نے خود فیصلہ کیا۔ اور یہ ہمارے قائدین کی صلاحیتیں تھیں، ان کی سوچ تھی، ان کا ویژن تھا کہ اپنے اتنے بڑے دشمن کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے اور پاکستان کی عزت بچانے کے لیے ہمیں ایک ڈسیزن کرنا پڑے گا۔ اس فجر کی نماز کے بعد کے ایکشن میں ٹرمپ صاحب کو خیال آ گیا کہ ہاں اب صابرین کے مفادات بھی اس خطے میں ہیں، جس کا اظہار میرے دوستوں نے کیا، ٹھیک ہے، لیکن کریڈٹ جاتا ہے پاکستان کی اس صلاحیت کو جس کا مظاہرہ انہوں نے کیا، اور اگر یہ دوبارہ حرکت ہوئی تو ایسا ہی مظاہرہ ہوگا۔ ٹھیک، یہ بڑا بھلا کوئی ٹرمپ ہو اور کوئی کچھ ہو، کچھ نہیں، ایک پاکستان نے بڑا حاصل کیا۔ آپ دیکھیں پاکستان کے دوست ترکی، چائنا کھل کے سامنے کھڑے ہیں، انہوں نے کہا ہم ساتھ ہیں۔ درست، دنیا بھر کے اندر پاکستان کے سفارت خانے تعریفوں سے بھرے ہوئے خطوط آ رہے ہیں کہ ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ پاکستان کے اندر جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا اس کی قوم فوج کے خلاف ہے، فوج کے خلاف سڑکوں پہ نعرے لگ رہے ہیں، فوج کے خلاف سڑکوں پہ جلوس نکل رہے ہیں، پر فوج گئی، اور جس ملک کے اندر فوج کے اندر بھی کوشش کی گئی، اس فوج نے یک جان ہو کے جو فائٹ دی ہے، اس کے بعد ٹرمپ آیا ہے، اس کے بعد یہ آفرز آ رہی ہیں کہ ہم آپ کو بھی مال دیں گے اور ان کو بھی مال دیں گے۔ پاکستان کی اسٹریٹجی نے تمام صورتحال بدل دی۔ زیغم صاحب، ٹرمپ نے دونوں ہی ملکوں کو عظیم قرار دیا، ابھی تو شہزاد صاحب نے بھی جو ان ویورنگ اسٹرانگ پاکستان کے لفظ استعمال کیا۔ بھارت میں غصہ بہت ہے، اپوزیشن ہی نہیں، بی جے پی RSS والے بھی سوال کر رہے ہیں کہ بھئی عظیم تو صرف ہم ہی تھے، یہ کیا ہو گیا؟ کیا ٹرمپ کے اس کی بڑی سفارتی کامیابی یہ نہیں کہ اس نے بھارت کو ریئلائز کرا دیا کہ اس کا سٹیچر کیا ہے یہاں پر، یا بھارت کو کسی بڑے نقصان سے بچا لیا ہے جو اوپر ایک شہزاد صاحب بھی بات کر رہے تھے؟
देखिए दोनों बातें हैं। वो मिर्ज़ा गालिब ने कहा था, शायद ट्रंप के बारे में ही कहा था, कि तू दोस्त किसी का भी सितमगर ना हुआ था। ट्रंप ने मोदी का, भारत का ऐसे बाजू मुरड़ा हुआ है कि मोदी साहब की आंखें बाहर निकली हुई हैं। देखिए 129 बिलियन डॉलर की ट्रेड है इंडिया की अमेरिका के साथ, और 45 बिलियन डॉलर का उनको फ़ायदा है, ट्रेड का सरप्लस है, और अमेरिका का 45 बिलियन डॉलर का ट्रेड का नुकसान है भारत के साथ। और पता है इस वक्त नंबर 1 मसला ट्रंप का जो है वो यही है कि जहाँ से तिजारती नुकसान है, वो कहता है कि तुम टैरिफ लगा रहे हो, टैरिफ के नाम पे तमाम तिजारती नुकसान को वो पूरा करना चाह रहा है। गरीब तरीन अफ्रीकी मुल्कों को नहीं छोड़ रहा। भारत पे तो बड़ी सख्त लैंग्वेज उसने इस्तेमाल की है, बार बार इस्तेमाल की है, और टैरिफ्स लगाए हैं। स्टील और एल्युमिनियम पे 25% टैरिफ लगाए हैं, जो 7 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट्स हैं। और इस वक्त भी वो पूरी तरह से भारत को लीवरेज कर रहा है ट्रेड पर डील्स के मामले में। अब देखिए हालत क्या है कि भारतीय सूरमा ये कह रहे हैं कि नहीं, हमें कोई मीडिएशन करा सकता है। किसी ने मीडिएशन नहीं कराई, ये तो खुद ब खुद हो गई। हमारी तो अपनी पाकिस्तान के साथ डील होगी। वो तो डीजीएमओ ने फोन किया। अरे भाई डीजीएमओ कहां पर आता है? जब गल मुक जाती है तो डीजीएमओ तय करते हैं कि बंदूकें किस टाइम पे बंद करनी है। डीजीएमओ साहब का क्या ताल्लुक है इन मामलात से? तो दूसरी तरफ ट्रंप कह रहे हैं हसीना फुला के कि देखो मेरा रोल है, मैंने कराया है। वो बार बार कह रहे हैं Yes, बार। और स्टिक कर रहे हैं इस बात को, और वो ट्रेड के साथ इसको लिंक कर रहे हैं। देखिए वो खुद ट्रेड के साथ इस बात को लिंक कर रहे हैं, ट्रेड से अलग नहीं कर रहे। तो अब वजूहात देखिए 2 हो सकती हैं। एक तो इज प्लेइंग टू द गैलरी, वो अमेरिका को बता रहे हैं, अपने मुल्क को, कि देखो मैं कितना अजीम लीडर हूं, कितना बड़ा ग्लोबल लीडर हूं, मैं न्यूक्लियर मुल्कों को खींच के अलग कर देता हूं जब वो लड़ रहे होते हैं, लड़ने को तैयार होते हैं, मैं कितना बड़ा पीस मेकर हूं। भाई ये सब अमेरिकी हुकूमतें करती रही हैं, पहली दफा तो नहीं हुआ, लेकिन पहला अमेरिकी सदर है जो छत पे चढ़ के कह रहा है कि देखो तुम्हारा कितना अजीम लीडर है। देखिए पॉपुलिस्ट है ना, तो वो छत पे चढ़ के कह रहा है देखो ऐसा लीडर तो ना कभी आया ना कभी आएगा। और दूसरी बात ये है कि वो इस पावर को लीवरेज कर रहे हैं कि भारत के साथ जो मामला आते हैं और उसको खुल्लम खुल्ला जरा पेश करें, उसको बता रहे हैं कि पुत्र देख ली अपनी औकात, फिर लोगे फ्रेंच के राफेल या मेरे से F-35 लोगे, फिर लोगे S-400 रूस से, या मेरा माल खरीदोगे। तो ये सब मामलात है चल रहे हैं। ये बड़ी बेरहम दुनिया है बैनुल-अक़वामी सफारतकारी की। दुरुस्त हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैगम साहब, आपने प्यार किया। प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।